نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. گزشتہ آیات میں یہ بات تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون اور اس کے پیروکاروں اور اس کی قوم کی طرف سے جب مایوس ہو گئے کہ اب وہ ایمان نہیں لائیں گے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے حق میں بد دعا فرمائی جسے اللہ رب العزت نے قبول فرما لیا، مگر پھر بھی اللہ رب العزت نے 40 سال تک فرعون اور اس کی قوم کو مزید مہلت دی. تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ جب کسی قوم کی سرکشی حد سے بڑھ جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی گرفت بھی آ جاتی ہے، اور پھر انبیاء علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کامیاب کر دیتے ہیں اور مخالفین کو مٹا دیتے ہیں. فرعون کی پکڑ کا وقت بھی آ چکا تھا. قوم فرعون کی تفصیلات قرآن کریم میں مختلف جگہوں پر بیان کی گئی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ قرآن حکیم کی مختلف صورتوں میں تقریباً 46 مرتبہ بیان ہوا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اپنی قوم کو لے کر مصر سے نکل جائیں، اور اس مقصد کے لیے مذہبی رسومات کی ادائیگی کا حیلا کیا گیا. فرعون بھی یہی سمجھے کہ یہ لوگ معمول کے مطابق مذہبی رسومات ادا کرنے جا رہے ہیں، واپس آ جائیں گے، اس لیے انہوں نے بنی اسرائیل کی روانگی پر کوئی اعتراض نہیں کیا. بنی اسرائیل مصر سے نکل کھڑے ہوئے. اس وقت ان کے مردوں کی تعداد 7 لاکھ کے قریب تھی، عورتیں اور بچے ان کے علاوہ تھیں. یہاں پر یہ تفصیلات نہیں بتائی گئی بلکہ فرعون کا ذلت ناک انجام بیان فرمایا ہے تاکہ اسے سن کر اور پڑھ کر عبرت حاصل کی جائے. تو بنی اسرائیل جب مصر سے روانہ ہوئے اور انہیں 1 یا 2 دن گزر گئے تو فرعونیوں کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں موسیٰ علیہ السلام قوم کو لے کر سمندر سے اس پار ہی نہ چلے جائیں، اور یہ پوری قوم ہماری غلام ہے، ہم ان سے اپنی مرضی کے کام لیتے ہیں، اگر یہ چلے گئے تو ہمارا سارا کام کاج ٹھپ ہو کر رہ جائے گا. فرعون بنی اسرائیل کا بحثیت قوم دیرینہ دشمن تھا، اور پھر موسیٰ علیہ السلام کے منظر عام پر آنے کی وجہ سے اس کی نفرت میں اور بھی اضافہ ہو چکا تھا. اسے یہ خطرہ تھا کہ یہ سب مل کر میری سلطنت کے زوال کا باعث نہ بن جائیں. چنانچہ جب فرعون کو بنی اسرائیل کے بھاگ نکلنے کا شک پڑا تو اس نے اپنے تمام لشکریوں کو حکم دیا کہ بنی اسرائیل کا تعاقب کیا جائے. تفسیری روایات کے مطابق فرعون تقریباً 12 لاکھ مسلح فوج ہمراہ لے کر موسیٰ علیہ السلام کے تعاقب میں نکل کھڑا ہوا. اب آگے آگے بنی اسرائیل جا رہی ہیں اور پیچھے پیچھے فرعون اور اس کی فوجیں تھیں. جب بنی اسرائیل بحر قلزم کے کنارے پر پہنچے تو سخت پریشان ہو گئے. سورۃ شعراء میں بنی اسرائیل کی پریشانی کو اس انداز میں بیان کیا گیا کہ وہ کہنے لگے انا لمدرکون، کہ ہم تو فرعون کے ہاتھوں پکڑے گئے،
آگے سمندر تھا اور پیچھے سے فرعون کا جمع غفیر۔ کہنے لگے اب ہماری خیر نہیں، فرعون ہمیں سخت سزائیں دے گا۔ مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو تسلی دی کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، انما معی ربی سیہدین، سورۃ الشعراء، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے اور وہ خود ہی رہنمائی کریں گے۔ ہم اللہ کے حکم کے مطابق تو مصر سے نکلے ہیں، اب وہ اللہ ہمیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے۔ چنانچہ جب پوری قوم بنی اسرائیل بحر کلزم پہ پہنچ گئی تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی، ان اضرب بعصاک البحر، سورۃ الشعراء میں آتا ہے، اپنی لاٹھی کو سمندر پہ مارو۔ یہ وہی لاٹھی تھی جو موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ کے طور پہ ملی ہوئی تھی اور اسے ہمیشہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ یہی لاٹھی جادوگروں کے مقابلے میں اژدہا بن گئی تھی، تو اس لاٹھی کے متعلق حکم ہوا کہ اسے سمندر پہ مارو۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس حکم کی تعمیل کی تو سمندر میں فوراً 12 راستے بن گئے، ہر سڑک کے دائیں بائیں پانی کی دیواریں کھڑی ہو گئی، درمیان میں 12 خشک راستے بن گئے۔ بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے، ہر ایک کو ایک ایک راستے پر چلنے کا حکم ہوا۔ وہ چل رہے تھے اور سمندر کے بیچوں بیچ ایک دوسرے کو دیکھ بھی رہے تھے، جس کی وجہ سے مطمئن تھے کہ وہ سمندر کو بخیریت پار کر رہے ہیں۔ اسی واقعہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں ارشاد فرمایا، وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر، اور ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے پار اتار دیا۔ پیچھے فرعون کی فوج آ رہی تھی، جب انہوں نے دیکھا کہ بنی اسرائیل ان راستوں سے گزر کر سمندر کے اس پار چلے گئے ہیں، تو فرعون نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ وہ انہی راستوں سے بنی اسرائیل کا تعاقب کریں، اور پھر خود بھی اپنا گھوڑا سمندر میں ڈال دیا، اور پھر ان کا حشر کیا ہوا، سورۃ طہٰ میں ہے، فغشیہم من الیم ما غشیہم، پھر پانی کی موجوں نے انہیں خوب گھیرا، حتیٰ کہ ان میں سے ایک بھی زندہ نہ بچا، سب کے سب غرق ہو گئے۔ حکومت کا سربراہ فرعون، اس کے وزیر، امیر، عہدیدار، اس کی فوج، سب غرق ہو گئے اور پیچھے صرف عوام ہی رہ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، نہ پوچھو پھر ان کا کیا حشر ہوا۔ تو اس مقام پر بھی ارشاد ہوتا ہے کہ ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے پار اتار دیا، فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا، فرعون اور اس کے لشکر نے ان کا تعاقب کیا سرکشی اور تعدی کرتے ہوئے۔ یہ فرعون کی تعدی اور ظلم ہی تو تھا کہ اس نے بنی اسرائیل کو غلام بنائے رکھنے کے لیے ان کا سمندر میں بھی پیچھا کیا۔ فرمایا، حتی اذا ادرکہ الغرق، یہاں تک کہ جب پا لیا اس کو ڈوبنے نے، یعنی جب فرعون ڈوبنے لگا، قال آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، تو کہنے لگا میں ایمان لایا، بے شک نہیں کوئی معبود مگر وہی جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، وانا من المسلمین، اور میں بھی فرما بردار ہوں، یعنی اسی خدا پر ایمان لایا ہوں۔ مقصد یہ تھا کہ کسی طرح ڈوبنے سے بچ جاؤں۔ ایمان بغیر نبی کے معتبر نہیں ہے، جبکہ فرعون موسیٰ علیہ السلام سے بغض رکھتا تھا، اور یہاں بھی اس نے بنی اسرائیل کا نام لیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام نہ لیا، جبکہ جادوگروں نے حضرت موسیٰ و ہارون کا نام لیا تھا۔ ان کے واقعے میں آتا ہے کہ وہ جب ایمان لائے تو انہوں نے کہا تھا، آمنا برب موسیٰ و ہارون۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب فرعون ایمان کا اقرار کر رہا تھا تو جبرائیل علیہ السلام سمندر کی تہہ سے گارا نکال کر اس کے منہ میں ڈال رہے تھے، گویا کہہ رہے تھے کہ اس منہ کو بند رکھو، اب ایمان لانے کا وقت نہیں رہا۔ جب فرعون نے یہ بات کی تو ادھر سے ارشاد ہوا، الآن، اب کلمہ پڑھتے ہو جبکہ ایمان لانے کا وقت گزر چکا ہے اور اللہ کی پکڑ آ چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تیری حالت یہ ہے، وَقَدْ عَصَوْتَ قَبْلُ، کہ اس سے پہلے تم نافرمانی ہی کرتے رہے ہو، وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ، اور تم تو گنڈے بنے ہوئے تھے، تم نے فساد بپا کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑا تھا، تم نے بنی اسرائیل کے ساتھ ظلم کی انتہا کر دی، اب عذاب کو آنکھوں سے دیکھ کر کلمہ پڑھتے ہو، اب اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔
جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے، التوبت ما لم یغرغر، بندے کی توبہ اور ایمان اس وقت تک مقبول ہے جب تک کہ غرغرہ طاری نہ ہو جائے، یعنی انسان پر جب نزع کی حالت طاری ہو جاتی ہے، جب موت کے فرشتے نظر آنے لگتے ہیں اور غیب کا پردہ اتر جاتا ہے، تو پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی یہ دروازہ بند ہونے سے پہلے پہلے ہمیں اپنے تمام گناہوں پر توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ واقعہ بیان کر کے مکہ والے مشرکوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ دیکھ لیں فرعون تم سے کتنا بڑا طاقتور اور جابر تھا، جس نے الوہیت کا دعویٰ کیا تھا، بڑا آسودہ حال تھا، ملک کے تمام وسائل اس کے قبضے میں تھے، مگر جب توحید و رسالت کا انکار کیا تو اس کا کیا حشر ہوا؟ اگر تم نے بھی یہی راستہ اختیار کیا تو اللہ کی پکڑ سے بچ نہیں سکو گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے فرعونی لشکر کو غرق کرنے کے بعد فرعون سے خطاب فرمایا، فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ، آج ہم تیرے بدن کو باہر نکال دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو فرعون کی لاش کی حفاظت بھی منظور تھی، لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً، تاکہ تو بعد میں آنے والوں کے لیے نشان عبرت بن جائے۔ بعض کمزور دل کے لوگ فرعون کے غرق ہونے کے بعد بھی فکر مند تھے کہ پتہ نہیں وہ غرق ہوا ہے یا نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو تسلی دینے کے لیے اور بعد میں آنے والے لوگوں کی عبرت کے لیے فرعون کی لاش کو پانی سے باہر ایک ٹیلے پر پھینک دیا، جبکہ باقی سارے لشکر والے سمندر میں غرق ہو گئے اور ان میں سے کسی ایک کی لاش بھی برآمد نہ ہوئی۔ قرآن حکیم نے آج سے تقریباً 1400 سال سے زیادہ عرصہ پہلے بتا دیا کہ ہم نے فرعون کے بدن کو بعد والوں کے لیے نشان عبرت کے طور پر دریا برد ہونے سے بچا لیا تھا، لیکن عرصہ دراز ایسا گزرا کہ اس کی میت کہیں محفوظ نظر نہیں آتی تھی، اس لیے عام طور پر مفسرین حضرات اس آیت کی تعویلیں کیا کرتے تھے۔ اصل بات یہ تھی کہ مصریوں کا طریقہ تھا یہ کہ جب بھی کوئی اہم شخص مر جاتا تھا تو اسے ایک خاص طریقہ سے مثالہ لگا کر اس کی میت کو محفوظ کر لیا کرتے تھے، اور اس میت کو ایک صندوق میں رکھتے اور پھر صندوق کے اوپر مرنے والے کی پوری تفصیل لکھ دیتے تھے، یہ شخص کون تھا اور اس کی زندگی کب اور کیسے گزری تھی، پھر دیوار میں ایک تاک بنا کر صندوق اس میں کھڑا کرتے اور تاک کو سامنے سے بند کر دیتے تھے۔ اس طرح بے شمار میتیں ہزاروں سال سے محفوظ تھیں۔ مسلمانوں نے اپنے دور حکومت میں نہ کبھی اس چیز پر توجہ دی اور نہ کبھی کھول کر دیکھا کہ ان بلند و بالا عمارتوں کے اندر کیا ہے۔ جب دنیا اسلام پر مغربی ممالک کا غلبہ ہوا تو چونکہ ان کو آثار قدیمہ سے بہت دلچسپی ہے، اس لیے انہوں نے اہرام مصر کو بھی کھولا اور وہاں موجود مردہ لاشوں کو کھنگالا۔ چنانچہ جب انہوں نے جستجو کی اور ان تاکوں کو کھولا تو معلوم ہوا کہ یہاں تو مصر کی تاریخ کا سب سے بڑا ذخیرہ موجود ہے۔ اسی دوران جب ایک میت کا صندوق کھولا تو پتہ چلا کہ یہ رامسیس دوم کی میت ہے، جو ایک طویل عرصہ یعنی تقریباً 48 سال تک مصر کا حکمران رہا۔ جب زمانے کا اندازہ لگایا گیا تو یہ وہ زمانہ نکلا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر میں موجود تھے۔ پھر جب اس کی میت کا جائزہ لیا گیا تو پتہ چلا کہ اس کے جسم پر پوری طرح نمک لگا ہوا ہے، اس سے ماہرین نے یہ خیال ظاہر کیا کہ یہ سمندر میں ڈوب کر مرا ہے، اور ڈوبنے سے سمندر کے پانی کے ساتھ سمندر کا نمک بھی اندر چلا گیا، اور یہ وہی نمک ہے جو میت کے جسم سے نکل کر باہر آتا رہا اور پوری میت کے جسم پر باہر بھی لگا ہوا رہ گیا۔ گویا پوری طور پر یقینی طور پر ثابت ہو گیا کہ یہ وہی فرعون ہے جس کے ڈوبنے کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے اور جس کے جسم کو محفوظ رکھنے کی خبر دی گئی ہے، اور دیکھنے والے اس کو دیکھ کر عبرت حاصل کرتے ہیں۔ تو اسی طرح فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ والی بات سچ ثابت ہو گئی۔
تو بھارت اور قرآن حکیم میں صرف دو باتوں کا ذکر ہے، ایک یہ کہ فرعون کی لاش کو پانی سے باہر پھینک دیا گیا جبکہ باقی سارے فرعونی ڈبو دیے گئے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ایک طرف تو پانی میں ڈبوئے گئے اور دوسری طرف النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، سورۃ مؤمن، صبح و شام آگ پر پیش کیے جاتے ہیں، برزخ میں جہنم کی آگ پر پیش کیا جاتا رہے گا اور پھر آخرت میں تو سخت ترین عذاب ہوگا۔ جس طرح نوح علیہ السلام کی کشتی رہی دنیا تک یادگار کے طور پر قائم ہے، اسی طرح فرعون کی لاش کو بھی اللہ تعالیٰ نے یادگار اور عبرت کے لیے محفوظ کر دیا۔ تو فرمایا وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ، بہت سے لوگ ہماری آیتوں سے غفلت برتنے والے ہیں۔ جس طرح عذاب کے وقت فرعون کا ایمان لانا کچھ مفید نہ ہوا، اسی طرح اس کے محفوظ جسم سے بھی کسی کو کچھ فائدہ نہیں سوائے اس کے کہ پچھلوں کو عبرت حاصل ہو۔ مگر افسوس کہ لوگوں کی اکثریت ہماری نشانیوں میں غور و فکر نہیں کرتی۔ اگر تھوڑا سا بھی غور کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت تامہ اور حکمت بالغہ سمجھ میں آ سکتی ہے، اور انسان اچھی طرح جان سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نافرمانوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، اور یہی عبرت کا مقام ہے۔ فرعون کا محفوظ مردہ جسم آج بھی مخلوق خدا کے لیے عبرت کا نشان ہے، اور اللہ کے باقیوں کو ان کا انجام بتا رہا ہے کہ اللہ کے عذاب کا نشانہ بننے والی سرکش قوموں کے انجام سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ ضد اور عناد میں مبتلا باطل پرستوں کے بارے میں اللہ رب العزت کا ایک ہی فیصلہ ہے، اور وہ ہے ان کی ذلت آمیز ہلاکت۔ بڑا عقل مند ہوگا وہ شخص جو اس انجام کو سوچ کر کفر کی ظلمت سے ایمان کی روشنی کی طرف لوٹ آئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن حکیم کو سمجھ کر اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔